अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। प्रोग्राम में हमें मज़ीद ज्वाइन किया है वज़ीर दाखिला पंजाब कर्नल हाशिम डोगर साहब ने। बहुत शुक्रिया कर्नल साहब आपका। आपसे गुफ्तगू करेंगे। आज सदर ममलिकत ने पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब किया है। नए पार्लिमानी साल का आगाज़ हो गया है, लेकिन ये भी एक नई बात है। तारीख़ में पहली मरतबा हुआ कि सदर ममलिकत के खिताब के दौरान हुकूमत ने भी इजलास का बायकॉट किया है। ईवान में दीगर ममालिक के सुफरा मौजूद थे, दीगर ममालिक के मंदूबीन मौजूद थे, लेकिन पाकिस्तान के जो ईवान असम्बली हैं उनकी तादाद ना होने के बराबर थी। और जो उज़्र बयान किया जा रहा है हुकूमत की जानिब से कि वो सदर पर एतमाद नहीं करते क्योंकि उन्होंने असम्बली तोड़ी थी, दीगर भी जवाज़ें। इस पर मुफस्सल बात करेंगे। दूसरी बड़ी अहम डेवलपमेंट है, एक्सपोर्टर्स ने मुलाकात की वज़ीर ख़जाना से, और जो बिजली की कीमत है बरामदी सेक्टर के लिए वो 20 रुपये मुकर्रर कर दी गई है। इस पर भी मज़ीद बात करेंगे। जो मुआशी इशारे डॉलर नीचे आ रहा है, एशियन डेवलपमेंट बैंक भी 2.5 करोड़ रुपए देने के लिए तैयार है। किस हद तक बेहतर होंगे? शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि हमें इमदाद जो है वो कर्ज़ की सूरत में नहीं चाहिए। लेकिन इरशाद साहब, पंजाब की सूरत हाल भी है, लॉन्ग मार्च की बातें भी हैं, हुकूमत की हिलजुल की बात भी है। लेकिन आज जो जॉइंट सेशन में हुआ, आप सदर ममलिकत ख़िताब कर रहे हैं और हुकूमती लोग ही मौजूद नहीं और वज़ीर-ए-आज़म साहब ख़ुद भी मौजूद नहीं। हालांकि ये ब्लेम करते थे कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मौजूदा जो उस वक्त की जो अपोजिशन थी उससे हाथ नहीं मिलाते। हाँ, बल्कि ये भी कहते हैं कि मौजूदा अपोजिशन जो है इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ, वो पार्लियामेंट को अहमियत नहीं देते, पार्लिमानी इदारों को अहमियत नहीं देते। लेकिन पार्लियामेंट का इजलास जो है वो आपको पता है कि हुकूमत ही बुलाती है, अगरचे वो जारी जो आर्डर है वो सदर ममलिकत की तरफ से होता है, लेकिन ये हुकूमत ने ही बुलाना होता है। सिफारिश हुकूमत की है, सिफारिश की हुकूमत की सिफारिश पर होती है। अब उसमें हुक्मरान इत्तेहाद के अरकान का बाइकाट करना या वाकआउट करना, वजह जो भी बयान कर दी जाए। असम्बली तो इन्होंने तो असम्बली तोड़ी थी जो बहाल हो गई अदालती हुक्म के ज़रिए। फ़ारूक लिगारी साहब ने तो असम्बली तोड़ी थी बेनज़ीर भुट्टो की, बहाल भी नहीं हुई। उस पर तो मुस्लिम लीग नून ने कभी वो नहीं किया। और परवेज़ मुशर्रफ साहब ने असम्बली भी तोड़ी थी, हुकूमत भी तोड़ी थी, इमरजेंसी भी लगाई थी। उन्होंने हल्का फुल्का एहतजाज करके वो असम्बली में बैठे रहे, पूरे 5 साल बैठे रहे बल्कि। और अगली असम्बली में हल्फ भी ले लिया पट्टी बांध के, जी, स्याह पट्टियाँ बांध के। तो ये अजीब व गरीब रिवायात कायम की जा रही हैं कि आप वहाँ चले जाएं, सिंबॉलिक चले जाएं, चंद अरकान जो हैं हर पार्टी के 2-2, 3-3, 4 अरकान जो हैं शामिल हो जाएं हुकूमती पार्टी के, कि हुकूमती पार्टी ही अगर बाइकाट कर दे तो फिर अपोजिशन से आप गिला किस तरह कर सकते हैं जी। जितना शिकायत आपको आरिफ अलवी साहब से होगी, उससे ज़्यादा शिकायत तो फिर इमरान खान को आपसे है। तो वो तो फिर बाइकाट ठीक करके बैठे हुए हैं। तो ये एक यानी हुकूमत जो होती है उसकी कोशिश ये होती है कि अच्छी रिवायात कायम की जाएं जी। अपोजिशन पर हमेशा ये ब्लेम आता है कि वो अच्छी रिवायात कायम नहीं करती, मुखालफत बराए मुखालफत करती है, हुकूमत को नीचा दिखाने के लिए उल्टी सीधी हरकतें करती है जी। लेकिन पार्लियामेंट का डोकरम बरकरार रखना, एजाज़ बरकरार रखना, पार्लियामेंट को अच्छे तरीके से चलाना ये हुकूमत की जिम्मेदारी होती है। लेकिन बहरहाल जग हसाई तो हुई है ना, अब सफरा वहाँ बैठे हुए हैं, हम उन्हीं ममालिक से इमदाद भी मांग रहे हैं और हमारे जॉइंट सेशन का ये हाल है। इसमें जग हसाई तो पाकिस्तान दुनिया को ये भी बता रहे हैं कि जनाब हमारे यहाँ पार्लिमानी निज़ाम इतना जानदार है और हमारी ये औकात है और हम इतने मोतमिद हैं। बिल्कुल बदज़ौकी है, अव्वल दर्जे के बदज़ौकी है। तो डोगर साहब आप फरमाएं हमें कि जो अब लॉन्ग मार्च की तरफ जा रहे हैं, आज भी वज़ीर-ए-आज़म साहब ने कहा, कल राना सनाउल्लाह साहब ने एक मीटिंग की और उसमें तैयारियां जो हैं वो उरूज पर हैं। वो कहते हैं जी अगर तहरीक इंसाफ करती है लॉन्ग मार्च तो उससे सख्ती से निपटेंगे, और जो हुकूमत हमारे अहकामात नहीं मानेगी, लॉन्ग मार्च को फैसिलिटेट करेगी, उसके साथ भी आनी हाथों से निपटा जाएगा। तो आप ने कहा कि जी हम हुकूमत बतौर हुकूमत सूबाई हुकूमत हिस्सा नहीं होंगे लॉन्ग मार्च का, लेकिन वज़ीर आला साहब चौधरी परवेज़ इलाही साहब लंदन से फरमाते हैं कि हम तो जो इमरान खान का हुक्म होगा वो मानेंगे। तो पंजाब हुकूमत की पोजीशन क्या है?
جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया इरशाद आरिफ साहब. देखें, पहले तो एक छोटा सा मैं जस्ट पासिंग कमेंट कि इन लोगों से ग्रेस की तो तवक्को करनी नहीं चाहिए. अगर इन्होंने आरिफ अलवी साहब का खिताब नहीं सुनना था तो इनवाइट क्यों किया. बहरहाल ये तो जितना भी आप इसको कंडेम करें और आइंदा आने वाले वक्तों के लिए ये गलत से गलत प्रेसिडेंट्स सेट कर रहे हैं जो कि जमहूरियत के लिए अच्छा नहीं है. एनी हो, जहाँ तक ये कल परसों से ही काफ़ी इस चीज़ का चल रहा है कि जो तैयारियां हैं तो उसमें पंजाब हुकूमत का क्या रोल होगा और लॉन्ग मार्च कैसे होगी. और जहाँ तक ये लोग तैयारियां कर रहे हैं, बजाय इसके कि जो सबसे बेहतर तैयारी है कि ये बैठ के तो बात करने की कोशिश करें कि आखिर क्यों मुल्क की जो सबसे बड़ी पार्टी है वो लॉन्ग मार्च करने जा रही. सही. मगर ये उसके बदले तैयारियां ये कर रहे हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा आंसू गैस इकट्ठे कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा नफरी इकट्ठी कर लें. कंटेनर इन्होंने अभी से लगाने शुरू कर दिए हैं और ताकि हम जितना भी तशद्दुद हो सके वो इस पुरअमन आवाम पे करें और जो हमने 25 तारीख को किया था उसको ये रेप्लिकेट करें. अब इसमें जो बहुत ही एक नाजुक सी बात है कि पंजाब हुकूमत का क्या रोल होगा. पंजाब हुकूमत से मुराद, जैसा कि माजी में हुआ कि जब भी नून लीग ने और दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज़ ने ऐसे इज्तिमा किए तो ये गाड़ियों में भर भर के सरकारी मुलाजमीन को सरकारी ख़र्चे पे ये एक से दूसरी जगह पहुंचाते रहे. मेरा कहने का बस इतना ही मकसद है कि हम कोई ऐसी जो गवर्नमेंट की कोई प्रॉपर्टी यूज़ नहीं करेंगे, गवर्नमेंट के रिसोर्सेज यूज़ नहीं करेंगे. लॉन्ग मार्च, धरने इमरान खान से बेहतर कोई भी नहीं जानता जो मौजूदा सियासतदान है. हाँ, इसके अंदर पंजाब पुलिस का रोल क्या होगा, डायरेक्टली एज ए होम मिनिस्टर आई कैन से दैट. पंजाब पुलिस का ये रोल होगा कि हम अपने जो शहरी, हमारे पुरअमन शहरी लॉन्ग मार्च करने के लिए निकलेंगे, रहीम यार खान से और डेरा गाजी खान से और अटक से और चकवाल से और बाकी तमाम सूबे से, उनको पुरअमन सिक्योरिटी कवर प्रोवाइड करना हमारा काम है. अच्छा. हम इंश्योर करेंगे कि इनको रास्ते में कोई सिक्योरिटी थ्रेट्स ना हो, इनके साथ कोई मसाइल ना हो, हम उनको फैसिलिटेट करेंगे. बाकी गवर्नमेंट रिसोर्सेज का मतलब तो मैंने आपको बयान कर दिया कि हम सरकारी वसाइल. अगर लॉ एंड ऑर्डर चैलेंज होता है, लॉ एंड ऑर्डर चैलेंज होता है तो फिर क्या पंजाब हुकूमत एक्शन में आएगी, पुलिस फिर कार्रवाई करेगी? अगर विफाक आपसे ये कहता है, विफाकी हुकूमत आपसे कहती है कि जी इन लोगों को, मुजाहिरीन को रोकें कि ये हल्ला बोल रहे हैं, हमला कर रहे हैं इस्लामाबाद पर, तो तब आप रोकेंगे उनको? देखें, ये तो रोज़ ऐसी गलत बातें करते हैं, इसका मतलब है कि फिर तो पंजाब गवर्नमेंट को वाइंड अप कर देना चाहिए. रोज़ ही इनकी ऐसे कोई ना कोई हमें पहली तो बात ये कि ये हमें ऐसा कोई हुक्म नहीं दे सकते. अच्छा. पंजाब को 18वीं तरमीम के बाद पंजाब की कबीना जिसको हम गवर्नमेंट कहते हैं वो चला रही है. हमने, हमारी कई जगह पे कॉपरेशन होता है. जैसे पिछले दिनों इन्होंने कहा जी हम नफरी मांगेंगे, तो बिल्कुल आईनी कानूनी हक है, आप हमारे से मांगे, हमारी कैबिनेट उस पर डिसीजन देगी. मैं तो समझता हूँ कि उस दिन के लिए पंजाब पुलिस को पंजाब के अंदर ही ड्यूटी करने के लिए शायद नफरी कम पड़ जाए. अच्छा. तो ये हमें कैसे कह सकते हैं कि आप किसी लॉन्ग मार्च को रोकें? हमने तो कभी माजी में रोका ही नहीं. सही. हमने तो नून लीग को भी अलाउ किया, अपनी पिछली गवर्नमेंट में पीपल्स पार्टी को किया, मौलाना फजलुर रहमान को किया. जिसने इजाज़त मांगी, जिसने पुरअमन किया, हमने उसको अलाउ किया. तो इसी तरह अगर पंजाब में कोई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन होगी तो उस पर हमारी कबीना देखेगी कि हमने क्या करना है. जबकि हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ना पंजाब में होगी और हमारे लोग कोई हमला करने या धावा बोलने या कोई मसला जत्था नहीं जा रहा है इस्लामाबाद. पुरअमन लोग हैं जिसमें हमारी माएँ, बहनें, बेटियां, बच्चे, बुजुर्ग शामिल होंगे. तो हम क्यों ऐसा काम करेंगे कि हमारे अपने साथ वाले लोग उसमें उन पर तशद्दुद हो. या हम तो एक प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करने जा रहे हैं और बेहतर होगा कि ये बैठ के उस सिलसिले में बात करें. ये अभी कल का वाक़या है कि FIA ने छापे मारे, कुछ लोग गिरफ्तार किए जिन्होंने जो जनरल सरफराज अली का हेलीकॉप्टर था उसके हवाले से ट्वीट्स की थी या प्रोपेगेंडा किया था. अब कंट्रोवर्सी ये चल रही है कि आपकी कैबिनेट ने IG से जवाब तलब किया है या उनसे वजाहत तलब की है कि जनाब ये काम पंजाब में कैसे हुआ, पुलिस ने कैसे ताउन किया. क्या FIA अगर किसी मुजरिम को पकड़ना चाहती है या मशकूक को, तो पुलिस को उससे पहले, उनसे ताउन करने से पहले कैबिनेट से अप्रूवल लेनी चाहिए? नहीं इरशाद साहब, ऐसे नहीं है. अच्छा. जो पंजाब पुलिस अपनी सपोर्ट प्रोवाइड करती है तो वो सर्टन लॉज के तहत वो गवर्न होता है. अच्छा. उसमें तरीकाकार है कि आप DPO से रब्ता करेंगे कंसर्न लेवल पे. अच्छा. आप कोई ऑफिशियली डॉक्यूमेंटेड चीज़ होगी कि कोई FIR हुई है, कोई किसी के खिलाफ कोई इंक्वायरी हो रही है. अच्छा. तो पंजाब पुलिस माजी में भी करती रही है और जाहिर है
मुल्क के कवानीन के अंदर रह के अपने आप की जो एग्जीक्यूशन है वो करनी है। सही। ये जो एक दो वाक़यात जिस पे हमारी कबीना के लोगों को तशवीश हुई, जी ये ऐसे वाक़यात हुए कि रात के अंधेरे में जी। लोगों को उठाया गया, उनको तशद्दुद किया गया और सुबह छोड़ दिया गया। अच्छा। इसको किस कानून के तहत आप लीगलाइज करार दे सकते हैं कि ये लीगल काम हुआ है? अगर किसी नौजवान ने, किसी लड़के ने, बुजुर्ग ने गलती की है तो आप कानून को फॉलो करें, उसके खिलाफ आप FIR दें, उसके खिलाफ आप लीगल प्रोसीडिंग शुरू करें, ताकि वो जो भी शख्स है जिस पे इल्ज़ाम है वो कानून के सामने पेश हो, अपनी सफाई दे। अगर वो गुनाहगार हो तो वो जुडिशल हो जाएगा, बेगुनाह है तो उसको मुअज़्ज़ज़ अदालतें रिहा कर देंगी। तो ये इस तरह FIA हो या कोई भी इदारा हो, इसको ये गैर मुनासिब है। जी। नहीं, ये FIA कवानीन के तहत एग्जीक्यूट हो रहा है, उसमें ऐसे नहीं होता। FIA ने बग़ैर इजाज़त और बग़ैर इतला दिए ये कार्रवाई की, इस पर एतराज़ है या आपकी पुलिस ने उनके साथ तामुन किया बग़ैर अप्रूवल के? हमें दोनों चीज़ों पे इतराज़ है कि अगर FIA ने, देखें FIA की जुरिस्डिक्शन पूरे पाकिस्तान में है, इसको ऐसा नहीं कि हम तस्लीम नहीं करते। सही। FIA पूरे पाकिस्तान में ऑपरेट कर सकती है, मगर उसका एक वज़ा करदा एक प्रोसीजर है ठीक। कि जो भी FIA के कंसर्न्ड ऑफिसर हैं वो उस ज़िले के DPO को बाकायदा कॉरस्पॉन्ड करेंगे, कोई चीज़ दिखाएंगे उनके सामने कि जी ये एलिगेशन है किसी के खिलाफ, सही। और हम इसको ले जाके तो इसकी इन्वेस्टिगेशन करना चाहते हैं जी। फिर उसका रिमांड लिया जाएगा, फिर उस रिमांड के दौरान उससे तफ्तीश होगी। अच्छा, मेरा एक बेसिक पॉइंट और हम सब का ये है जी कि ये गलत है कि आप रात को उठाएं, तशद्दुद करें और सुबह बंदों को छोड़ दें। ठीक है, ठीक है। अच्छा कर्नल साहब, 25 मई की जो वाक़यात थी उस पर आपने एक इंक्वायरी भी तरतीब दी थी, वो इंक्वायरी अब तक मुकम्मल क्यों नहीं हो पा रही? जी, बदकिस्मती से इस मुल्क में हमने देखा है कि इंक्वायरीज़ बहुत एक लंबे अरसे के लिए चलती रहती हैं और आखिर में ये जो इंक्वायरी थी ये पंजाब पुलिस के एक DIG रैंक के ऑफिसर कर रहे थे। अच्छा। और इसमें अगेन ये मामला कैबिनेट में आया तो पता ये चला कि जो निचले रैंक के ऑफिसर्स हैं, जो सब इंस्पेक्टर हैं, इंस्पेक्टर हैं, उनकी हद तक कार्रवाई की जा रही है। अच्छा। और जो सीनियर ऑफिसर्स हैं वो किसी ने इस्लामाबाद तबादला करा लिया है, किसी ने किसी और मोटरवे में करवा लिया है, तो वो कॉलर झाड़ते हुए जिनके हुक्म पे हुआ। अच्छा। अब ये जुडिशल इंक्वायरी का मकसद ये है कि ठीक है टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा, इस वक्त जस्टिस शब्बर रज़ा साहब की सरबराही में ये कायम है, वो ये बताएंगे कि इसमें किसने हाई हैंडेडनेस किया, किसने कानून को तोड़ा, किसने और किसके अहकामात पे हुआ। उसके बाद फिर जो भी सज़ा और जज़ा है। इससे क्या मुराद ली जाए कर्नल साहब कि क्या पंजाब के आला अफसरान मौजूदा हुकूमत के साथ तामुन नहीं कर रहे? नहीं, इसका कोई ऐसा मतलब ना लिया जाए। होता ये है कि ये जो वफाक के और सूबे के जो कवानीन हैं इसके अंदर बड़ी एक खला है। खला ये है कि आप एज ए पंजाब गवर्नमेंट, हम जो भी PSP ऑफिसर्स हैं, जो PAS ऑफिसर्स हैं, उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया जा सकता पंजाब के अंदर रहते हुए या किसी और सूबे में। कर्नल साहब, ये तो मैकेनिज़्म तो है जो आप बात कर रहे हैं। एक सवाल और भी है, आपने कहा था जाती उम्रा से मैं इश्तिहारी जो हैं, अगर बनी गाला पे चढ़ाई होती है तो यहाँ भी इश्तिहारी मौजूद हैं। अब तो वहाँ पे कोई भी नहीं है, तो अब क्या पॉलिसी क्या है? और जो उन पे मुकदमात भी थे वो तकरीबन कोई ज़मानत है या कोई नया मुकदमा तो नहीं बनने जा रहा जाती उम्रा वालों पे? नहीं, ये सिर्फ जाती उम्रा वालों का इशू नहीं है। जाती उम्रा में और भी लोग जो हैं वो पनाह लेते हैं जो मुख्तलिफ इनके नीचे रैंक के हैं, कोई MP है, कोई MNA है। तो अगर कोई हमें ऐसी खबर मिली तो हम क्योंकि आपके इल्म में होना चाहिए कि 61 लोग हैं इनके जो नैब हमला केस में वांटेड हैं। इसी तरह 30 के करीब MPAs हैं जो पंजाब असम्बली के अंदर हमलावर जो केस है उसके अंदर वांटेड हैं। उसमें से कुछ ने ज़मानतें कराई हैं, कुछ ने नहीं कराई। जिन्होंने नहीं कराई तो जाहिर है वो कानून की नज़र में भगौड़े हैं, वो कहीं पे भी हों पूरे पंजाब में। तो मेरा ख्याल है कि पंजाब पुलिस को उनको राउंड अप करना चाहिए और उनको देखना चाहिए। अच्छा कर्नल साहब, ये फरमाएं कि आज आप सूबे में हुक्मरान हैं, कल आप मरकज़ में हो सकते हैं। अगर पंजाब से KPK से मुख्तलिफ इलाक़ों से लोग इकट्ठे होते हैं, जाके घिराव करते हैं इस्लामाबाद का, इस्लामाबाद की जो ज़िंदगी है वो मुअत्तल हो जाती है, कारोबार हुकूमत मुअत्तल हो जाता है, तो आप ये समझते हैं और वफाक कार्रवाई करना चाहता है, सूबों से कहता है कि इन लोगों को हटाएं यहाँ से और आप तामुन नहीं करते, तो ये जस्टिफाइड होगा आपका अदम तामुन? मैं
اس کو تھوڑا سا ہمیں اور زیادہ ان ڈیپتھ دیکھنا پڑے گا کہ ہم خدا نہ خواستہ یا تو ہم یہ بولیں ہم گراؤ جھلاؤ یا ہمیں نظر آئے کہ کچھ ایسے ایلیمنٹس ہیں جو وہاں پہ حملہ آور ہونا چاہتے ہیں. آپ کے علم میں ہے کہ پچھلا جو لانگ مارچ ہوا جس میں انہوں نے بھرپور تشدد کیا، اس کے باوجود پی ٹی آئی کی طرف سے تو پورے پنجاب میں پورے پاکستان میں جہاں جہاں سے لوگ آئے، ہماری طرف سے تو یہ گملہ بھی نہیں توڑا گیا. اور جس جگہ پہ آ کے خان صاحب نے بولا کہ اب اس سے آگے نہیں جانا، انہوں نے اپنی کنکلوڈنگ سپیچ کی تو لوگ وہاں سے پورا من منتشر ہو گئے. یہ کیوں ایسا سمجھتے ہیں کہ ہم بھی وہی مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں کہ ہم نے خدا نہ خواستہ گراؤ جھلاؤ کرنا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ وفاق ہم اس کو اپنا زیادہ سمجھتے ہیں. اسلام آباد اس ملک کے رہنے والے ہر شہری میں سمجھتا ہوں اس کو اون کرتا ہے. یہ ہمارا وفاقی دارالحکومت ہے. ہماری مطالبہ صرف ہمارے مطالبے کی طرف تو کوئی غور کرے نا. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پرامن الیکشن کی طرف جائیں جو کہ بالکل ٹھیک ہو، جس کے بعد کسی انگلیاں نہ اٹھیں، تو اس پہ بیٹھ کے یہ بات کریں. ہم کوئی گراؤ جلاؤ نہیں کرنا چاہتے، ہم کسی سرکاری پراپرٹی کو کسی ذاتی پراپرٹی کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتے. اس وقت جو کنٹینر لگائے گئے ہیں فیض آباد میں مختلف جگہوں پر، وہ پنجاب کی حدود میں لگے ہیں یا اسلام آباد کی حدود میں لگے ہیں؟ میں نے ایگزیکٹ ان کی لوکیشن نہیں دیکھی. اوبیسلی پنجاب کی حدود میں تو نہیں ہو سکتے. اگر کوئی ایک آدھا آ بھی گیا ہوگا تو اس کو ہم ریموو کر دیں گے. تو ظاہر ہے، اور آپ دیکھیں ہم نے ابھی ڈیٹ بھی نہیں دی، اور انہوں نے ابھی سے کنٹینرز اور آنسو گیس، وہ کہتے ہیں ہم نے ڈرون خرید لیے ہیں. اور خدا کے بندو، آپ ملک کی معاشی حالات کی طرف دیکھیں. آپ وہ ڈرونز لے رہے ہیں جو رپورٹڈلی جو ہے اسرائیل یوز کرتا ہے پیلسٹینینز کے خلاف. جب پچھلی دفعہ ہوا تو لوگوں نے تب جو کچھ ہمارے لوگوں کے ساتھ ہوا اس کو انہوں نے مقبوضہ کشمیر کے ساتھ ریلیٹ کیا. اب شاید یہ اس کو پیلسٹینینز کی طرح ہمیں ٹریٹ کریں گے. تو اب عوام اتنی نہیں ہوگی جتنی پچھلی دفعہ تھی، کوانٹم بہت زیادہ ہوگا. یہ بھی ہم سن رہے ہیں کہ یہی ہوگا کہ ہم کوئی دھمکی نہیں دے رہے. جی ہم یہ بھی سن رہے ہیں کہ جو ہی لانگ مارچ کا اعلان ہوگا پنجاب کی حکومت توڑ دی جائے گی اور یہاں گورنر راج نافذ کر دیا جائے گا. آپ نے اس بارے میں سوچا ہے کہ اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر کیا رد عمل ہوگا آپ کا، آپ کی حکومت کا، آپ کی پارٹی کا؟ دیکھیں، ہمارے لیے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ معزز عدالتوں کے دروازے کھلے ہیں، اور ایمرجنسی نافذ کرنے کی دیر آر سرٹن کنڈیشنز جو کہ آئین اور قانون میں بڑی الیبوریٹلی ڈیفائن کر دی گئی ہیں. اگر ہم ان میں سے کسی ایک چیز کو کریں، کوئی خدا نہ خواستہ ایک ریاست دوسری ریاست پہ حملہ نہیں کر رہی، کوئی ایسے حالات نہیں آ گئے کہ ملک کے اندر جو ہے نا ایمرجنسی لگانی پڑ جائے. ایمرجنسی تو ان کو معاشی لگانی چاہیے جو اس وقت ضرورت ہے. اور یہ جو اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے یہ کسی حد تک بھی جانے کے لیے تیار ہے. تو ان کو بجائے ہمارے پہ فوکس کرنے کے سب سے پہلے معاشی حالات پہ فوکس کریں اور حالات کو بہتر کرنے کی کوشش کریں. ٹیبل پہ بیٹھیں، لانگ مارچ کے بجائے بات چیت کے ذریعے نئے الیکشنز کی تجویز پہ غور کریں اور اس پہ کام کرنا چاہیے. اچھا کرنل صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ کہا کہ آپ کو اسلام آباد داخل نہیں ہونے دیا جائے گا. وہ فیڈریشن میں ہیں، انٹیریئر منسٹر ہیں. آپ پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے، 12 کروڑ آبادی ہے، 7 کروڑ ووٹرز ہیں، آپ اس کے ہوم منسٹر ہیں. آپ دونوں کے درمیان جو تعلقات کار ہوتے ہیں حکومتی لوگوں کے درمیان، وہ کس نوعیت کے ہیں؟ آپ کا کوئی کسی معاملے پہ کوئی کوارڈینیشن بھی ہے؟ اور اگر ہے تو اس کے باوجود جو ان کا ایک دھمکانے والا لہجہ ہے وہ کیوں ہے؟ میرا تو خیر ان سے کوئی کسی قسم کا وہ کوارڈینیشن وغیرہ نہیں ہے، اور نہ ہی میں فی الحال کرنا چاہتا ہوں. تو ان کے انداز تو جب سے دیکھ رہے ہیں ان کو سیاست میں اسی طرح دھمکانے والے، ڈرانے والے، جو سٹوریاں ان کے ساتھ وابستہ ہیں فیصل آباد میں، جو عابد شیر علی اور ان کے والد کے جو الزامات ہیں، تو ان سے ہم اور کیا توقع کر سکتے ہیں؟ میں نے تو آپ سے عرض کی ہے نا کہ ایک تیاری کی ضرورت ہے. یہ باقی ساری تیاریوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. وہ تیاری یہ ہے کہ کیسے سچویشن کو ڈیفیوز کیا جائے اور کیسے پارٹیاں مل بیٹھ کے تو اگلے الیکشن کے بارے میں لائے عمل طے کریں. انہوں نے فی الحال جس مقصد کے لیے آئے تھے وہ تو کروا لیے. انہوں نے نیب ترامیم کر لیں. انہوں نے اپنے جو ملزمان تھے ان کو انہوں نے وہ بری ہو گئے. جب ظاہر ہے جب پروسیکیوشن ہی کام نہیں کرے گی تو ملزمان بری ہو جائیں گے. نیب کو یوز کر لیا انہوں نے، الیکشن کمیشن کو یوز کر لیا. تو یہ بجائے دھمکیاں دینے کے، یہ وہ دھمکیاں ان کی 25 کو ٹھیک تھیں کیونکہ 2,20,000 کی پنجاب پولیس جو ہے وہ ان کے اشارے پہ کام کر رہی تھی. اب تو نہیں کرے گی. ایمرجنسی یہ لگائیں گے تو ہم اس کا دیکھ لیں گے اس کا کیا حل ہے. اور ظاہر ہے یہ قانونی معاملہ ہوگا تو اس کو قانون کے اندر رہتے ہوئے انشاءاللہ ہم نہیں، گورنر راج تو وہ لگا سکتے ہیں نا جی. اس کے بعد پھر آپ کو ان کو جانا پڑے گا اسمبلی میں، لیکن اس سے پہلے وہ حکومت توڑ کے گورنر راج تو لگا سکتے ہیں نا. وہ تو اختیار ان کے پاس آئینی اختیار ہے.
اور 2010 سر وہ گورنر راج میں نے بھی اس کو جی جب میاں نواز شریف صاحب نے کیا تھا مرکز کی طرف لانگ مارچ عدلیہ تحریک میں، تو پیپلز پارٹی کی حکومت نے لگا دیا تھا اس وقت گورنر راج. تو وہ کتنے دن چلا تھا؟ دیکھیں گورنر راج لگانے کی کچھ کنڈیشنز ہیں. اچھا ملک میں کچھ ایسی صورتحال ہو جائے کہ جہاں پہ آپ کو پتہ ہے گورنر راج تو پھر میرے خیال ہے کہ ایون اس کو پنجاب اسمبلی سے انڈورس کرنا پڑے گا. جی ہاں تو یہ پاسبل نہیں ہے. اور دوسرا میں کوئی آئینی ماہر نہیں ہوں، ظاہر ہے جو ہمارے آئینی ماہرین ہیں قانون کو جو جانتے ہیں وہ اس کا کوئی نہ کوئی ضرور اس کے اوپر سوچ رہے ہوں گے. مگر ہم تو ایک چیز بار بار کہہ رہے ہیں کہ ایک پرامن مارچ کی وجہ سے آپ کیسے ایک صوبائی حکومت کو آپ ڈیزالو کر سکتے ہیں یا گورنر راج لگا سکتے ہیں؟ اگر ہم کوئی ایسی وائلنس کریں، کوئی تشدد کریں، کوئی زیادتی کریں، کوئی املاک کو نظر آ رہا ہے کہ اب یہ بالکل ہی بغاوت کی طرف جا رہا ہے، تو مے بی دین ون کین اچھا لانگ مارچ کا مرکزی قافلہ کیا لاہور سے نکلے گا کرنل صاحب؟ سر یہ ہر جگہ سے نکلے گا. یہ پنجاب کے اندر یہ رحیم یار خان سے شروع ہوگا، پھر اس کے بعد یہ ہر شہر سے سائملٹینیسلی یہ چلے گا اور جمع غفیر ہوگا. میں تو چاہتا ہوں کہ صورتحال وہاں تک نہ آئے، کیونکہ ہمارے معاشی حالات بھی اس وقت بہت خراب ہیں. آپ کے افراتفری اور صاحب آپ کے اپنے کارکن جو ہیں تحریک انصاف کے کارکن یہ کہتے ہیں کہ وفاقی حکومت نے آپ کی تمام جو قیادت ہے تحریک انصاف کی، عمران خان سے لے کر فواد چودھری سے لے کر اسد قیصر اور اسد عمر اور گنتے جائیں، ایک پوری لمبی لسٹ ہے، ان سب کو پریشان کر رکھا ہے. کبھی کسی عدالت میں پیش ہو رہے ہیں، کبھی ضمانت کرا رہے ہیں، کبھی یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. اس کے مقابلے میں آپ کی پنجاب حکومت بس بیان دے دیتی ہے، کوئی ایسا کیس سالڈ نہیں بنا سکی ان کے خلاف جس کی وجہ سے وہ پریشانی میں مبتلا ہوں. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ کیا معاملہ ہے، کوئی چودھری صاحبان کا پہلی تو بات ہے جی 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 نہیں ایسا نہیں ہے. پہلے تو ارشاد بھائی مجھے یہ بتائیں کہ انہوں نے کون سا کوئی سالڈ کیس بنایا ہے؟ کوئی ایسی چیز جو کل کو عدالت میں ثابت ہو سکتی ہے؟ تنگ کر ضرور کر رہے ہیں. تو اگر آپ دیکھیں تو ہمارے بھی 30 MPAs جو ہیں وہ وانٹیڈ ہیں جو پنجاب اسمبلی کے اندر ہوا. 61 ان کے MNAs اور MPAs ہیں. ہر دوسرے دن اطاعت تعارض اور یہ باقی لوگ اپنی ضمانتیں کروا رہے ہیں. تو یہ کاروائی دونوں طرف ہی چل رہی ہے. تو بس یہ دیکھتے ہیں اس کا لاجیکلی یہ کہاں پہ کنکلوڈ ہوگی. صحیح ٹھیک، بہت شکریہ کرنل ریٹائرڈ ہاشم ڈوگر صاحب، وزیر داخلہ پنجاب ہمارے ساتھ تھے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد اسد عمر نے یہ کہا ہے کہ کل لانگ مارچ کا اعلان کر دیں گے اور معیشت کی بات بھی کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے ارشاد صاحب. اسد عمر صاحب کا یہ کہنا کہ کل اب اعلان یا فیصلہ ہو جائے گا لانگ مارچ کا، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ لانگ مارچ جو بہت زیادہ ستمبر کے آخر میں ہونا تھا، پھر یہ اکتوبر کا بھی تقریباً پہلا ہفتہ بیت چکا اور اب وہ فیصلہ کن گھڑی آ چکی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کب تک یہ 15-16 کے بعد ہی ڈیٹ دیں گے؟ یہ تو خیر جب بھی ہو، اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس فیصلے پر خان صاحب کیوں پہنچے. دس از دی کوسچن کہ جب یہ خبریں چل رہی تھیں کہ کوئی ملاقات بھی ہو گئی، ایک سے زائد ملاقاتیں بھی ہو گئیں، معاملات مریم نواز صاحبہ ملک سے چلی گئیں، تو وہ بھی تو ایک پتہ تھا کہ اس کا مطلب یہ لگتا تھا کہ یہاں معاملات کوئی اتنی ایمرجنسی نہیں ہے جس میں ان کی موجودگی ضروری ہو. تو اس کے دو مفہوم لیے جا سکتے ہیں. نمبر 1 تو یہ ہے کہ خان صاحب جس طرح حکومت دعویٰ کرتی ہے یا ان کے مخالفین دعویٰ کرتے ہیں کہ فرسٹریشن کا شکار ہیں، کہ ان کی کوئی بات سنی نہیں جا رہی، مانی نہیں جا رہی، اور وہ لانگ مارچ کے ذریعے، دھرنے کے ذریعے، گھراؤ جلاؤ کے ذریعے حاصل کرنا چاہتے ہیں. لیکن اس کا دوسرا بھی مفہوم ہے، وہ یہ ہے کہ خان صاحب سمجھتے ہیں کہ حکومت کی جو بیساکھیاں ہیں وہ چھن چکی ہیں، اور اب میں یہ کریڈٹ لوں کہ میں نے گرائی ہے. ہاں، جو میں اب کرنا چاہتا ہوں، حاصل کرنا چاہتا ہوں، میں زور بازو حاصل کر رہا ہوں. بالکل ٹھیک ہے، یہ بھی قرین قیاس ہے. ہمیں پروفیسر ڈاکٹر اشفاق حسن صاحب نے جوائن کیا ہے، پرنسپل ہیں نیشنل یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے، مایناز معیشت دان ہیں. ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے آج وزیر خزانہ سے ملاقات ہوئی، ایکسپورٹرز کی، ان کے ریزرویشنز تھی، انہوں نے شٹ ڈاؤن کر دیا تھا، اور اب جو مطالبات تھے، بجلی کی قیمت تقریباً 20 روپے، 19 روپے 99 پیسے مقرر ہو گئی، 90 سے 100 ارب روپے کی سبسڈی دے گی گورنمنٹ. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اسحاق ڈار صاحب کے آنے کے بعد یہ جو معاشی اشاریوں میں کچھ بہتری نظر آ رہی ہے، یہ حقیقی ہے
یا ماضی میں جس طرح کا الزام پی ٹی آئی لگاتی تھی یہ مصنوعی ہے؟ دیکھیے ہم بھی بہت امپیشنٹ قوم ہے. ابھی تو میرے خیال میں ہفتہ دن بھی نہیں ہوا ہے ڈار صاحب کو آئے ہوئے, اور ہمیں معاشی جو اشارے بھی ملنے لگے, مثبت اشارے, وہ کہاں سے آپ کو مل رہا ہے؟ مجھے تو نظر نہیں آ رہا. اگر یہ ایکسپورٹر سے ڈاکٹر صاحب دو چیزیں تو ہیں نا, ایک تو روپے کی جو ویلیو تھی وہ بڑھ رہی ہے روز بروز, اور 17-18 روپے جو ہے وہ ڈالر کی قیمت کم ہوئی ہے ایک ہفتے میں. دوسرا جو سٹاک ایکسچینج ہے اس میں بھی امپرومنٹ آ رہی ہے. ایشین ڈیولپمنٹ بینک بھی اناؤنس کر رہا ہے 2.5 ارب ڈالر. پاکستانی قوم کتنی زیادہ خوش ہوتی ہے کہ جب وہ قرض لیتی ہے. We are a nation who borrow with pride and pleasure. صحیح. اسی لیے آج ہم یہاں پہنچے ہیں, کیونکہ قرض مانگنا جو ہے ہمارے لیے خوش قسمتی کی باعث ہوتی ہے. ہم اسے کہتے ہیں کہ دیکھیں مارکیٹ کا کانفیڈنس ہے, انٹرنیشنل اداروں کا ہم پہ کتنا کانفیڈنس ہے کہ وہ ہمیں پیسے دے رہے ہیں, اور ہم اسی میں خوش ہوتے ہیں. یہ کوئی میرے نزدیک تو اچھی چیز تو نہیں ہے. ملک کو قرضوں پہ ڈبو دینا یہ اچھی چیز تو نہیں ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ ڈالر نیچے آ گیا ہے. آپ خود سوچیں, آپ ماشاءاللہ آپ اتنے تجربہ کار لوگ ہیں, دنیا میں اس وقت ڈالر سب سے پاورفل کرنسی بنی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, پاؤنڈ اسٹرلنگ اپنی تاریخ کے اتنے نیچے کے سطح پہ نہیں آیا تھا ڈالر کے مقابلے میں جتنا آج آ گیا ہے. یہی حال یورو کا ہے, یہی حال جاپنیز ین کا ہے, یہی حال چائنیز یوان کا ہے, اور یہی حال ہندوستان کے روپے کا ہے. کہ یہ تمام بڑے بڑے ملکوں کی جو کرنسی ہے, پاورفل اکانومیز کی جو کرنسی ہیں, وہ ڈالر کے مقابلے میں ڈپریشیٹ ہوئی ہے. تو یہ پاکستان کا روپیہ وہ ڈالر کے مقابلے میں اپریشیٹ کیسے ہو رہا ہے؟ کیا ہو گیا کہ ہمارے یہی تو ہم آپ سے سمجھنا چاہتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو آپ اس کو مثبت اشارہ تو نہ کہیں نا. ٹھیک, دیکھیں یہ کھلاڑی ہے ہمارے یہاں پر. میں بار بار اپنے ٹی وی کے پروگرام میں اتنے چینل کو کہا, یہ کھلاڑی ہیں جو لے کر گئے تھے 152 روپے سے 242 245. یہ کھلاڑی تھے جو لے کر گئے, انہیں کہیں سے اشارہ تھا کہ لے کر جاؤ. اچھا, اب وہی کھلاڑی لے کر واپس آ رہے ہیں. اس میں کہاں کون سی مارکیٹ میکینزم کام کر رہی ہے؟ روپیہ ڈالر کے مقابلے میں تگڑا اس وقت ہوتا ہے جب ہمارے ریزرو میں بے تحاشا اضافہ ہو جائے. ریزرو تو ہمارا وہی 8.8 یا 8.5 بلین ڈالر جو پہلے تھا, اور آج وہی کھڑے ہوئے ہیں. تو پھر ڈالر میں اضافہ, ڈالر جو ہے ڈالر ڈپریشیٹ ہو رہا ہے روپے کے مقابلے میں. ذرا آپ تصور کریں. ڈاکٹر صاحب یہ سادہ الفاظ میں سمجھائیے ذرا دیکھنے والوں کو. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈالر جو اوپر گیا تھا وہ بھی مصنوعی تھا, اب جو نیچے آ رہا ہے وہ بھی مصنوعی ہے, اور ایک ذرا کھلاڑی تھے جی کھلاڑی یہ کر رہے ہیں, لیکن ایکچوئل ویلیو کیا ہے اس وقت روپی اینڈ ڈالر کی؟ دیکھیں ایکچوئل ویلیو جو ہے بیوٹی لائز ان دی آئیز آف دی بیہولڈر. آپ کے لیے ایک ایکچوئل ویلیو ہوگا, میرے لیے ایک ہوگا. یہ کسی کے پاس یہ نہیں ہے کہ کیا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ 2 مئی 2021 کو یہ 152 روپے تھا. It should go back to that place. ٹھیک ہے, اب آپ کہیں گے کیسے چلا جائے گا؟ بھئی جیسے گیا تھا 242 اسی طریقے سے 152 پہ آئے گا. یہ صحیح. تو یہ کون سی مارکیٹ میکینزم آپریٹ کر رہی تھی؟ ڈاکٹر صاحب یہ کھلاڑی جو ہیں یہ مفتاح اسماعیل کو نیچا دکھا رہے تھے, یا مفتاح اسماعیل بھی اس کھیل کا حصہ تھے, وہ بھی کھلاڑیوں میں شامل تھے, پیسہ بنا رہے تھے یا بنوا رہے تھے کسی سے؟ دیکھیں مجھے یہ تو نہیں پتا کہ انہوں نے پیسہ بنایا ہے یا نہیں بنایا ہے, لیکن یہ حقیقت ہے کہ وہ ایک اسٹاپ گیپ ارینجمنٹ کے طور پہ وزیر خزانہ تھے. ان کو بھی معلوم تھا کہ ڈار صاحب کے ابھی معاملات طے نہیں پائے ہیں, تو جس دن معاملات طے پا جائیں گے, زور ہے معاملات پہ, تو ڈار صاحب آ جائیں گے اور وہی وزیر خزانہ ہوں گے. تو ٹل سچ ٹائم کہ کوئی پتہ نہیں چل رہا تھا کہ یہ معاملات طے ہونے میں کتنا وقت لگے گا. تو جب ان کے معاملات طے ہو گئے, انہوں نے اشارہ دے دیا کہ میں آ رہا ہوں, تو ڈالر نے واپسی کا سفر شروع کر دیا. مفتاح اسماعیل صاحب ایک اسٹاپ گیپ ارینجمنٹ ہے. مارکیٹ نے ان کو سیریسلی نہیں لیا, انڈسٹری نے ان کو بالکل سیریسلی نہیں لیا. وہ نان سیریس ان کا ایٹیچیوڈ تھا. وہ
प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब बातें करते तो हंसने लगते थे वो। तो अब आप सोचिए कि फाइनेंस मिनिस्टर किसी मुल्क का एक सीरियस किस्म का आदमी होता है, उसके जहन पे कितना बोझ होता है कि वो पाकिस्तान की मैशत को उसके कांधे पे पाकिस्तानी मैशत हो, वो इतना इस तरीके से नॉन सीरियस एटीट्यूड लेकर कैमरे के सामने आएंगे तो ये सारे इंडस्ट्रीज भी देखेंगे, ये तमाम बैंकर भी देखेंगे, ये तमाम खिलाड़ी भी देखेंगे, उनको वो सीरियसली नहीं लेंगे। तो वो अपना काम करते रहे। दुरुस्त है। डॉक्टर साहब ये फरमाएं कि अब ये जो 20 रुपए फिक्स की है बिजली की कीमत और 90 से 100 अरब रुपए वजारत ख़जाना ने अपने ऊपर बोझ डाला है, ये IMF को काबिल कबूल होगा कि आप एक सब्सिडी दे रहे हैं जो कि टारगेटेड सब्सिडी तो ये नहीं है ना, एक तजारती शोबे को, एक्सपोर्टर को ये सब्सिडी दे रहे हैं, तो ये वायलेशन नहीं है उस माहदे की? कौन सी वायलेशन, क्या वायलेशन है? IMF ने पाकिस्तान की मईशत को बर्बाद कर दिया। सही, ठीक है, कमज़ोर टीम जाके मुज़ाकरात करती रही है उसके पास में, यही हंसने गाने मुस्कुराने वाले लोग थे जो मुज़ाकरात कर रहे थे, उन्होंने उनको नॉन सीरियस लिया, वहाँ भी नॉन सीरियस एटीट्यूड दिखाया होगा। तो जो उन्होंने जिस तरीके का चाहा उन्होंने प्रोग्राम हम पे लाद दिया। तो कोई निगोशिएशन नाम की चीज़ नहीं हुई है, ये एक सब्जुकेशन था, टोटल सब्जुकेशन, नॉट निगोशिएशन। ठीक है। तो जो उन्होंने लाद दिया हम पे लाद दिया जी। तो अब ये कोई नाउजुबिल्लाह को कुरानी आयत तो नहीं है ना जी, बिल्कुल हो सकता है। सही है। डार साहब कहते हैं तो बिल्कुल ठीक कर रहे हैं वो। अच्छा नहीं, डार साहब कहते हैं डॉक्टर साहब कि मुझे IMF को एतमाद में लेने की ज़रूरत नहीं है और अगर वो बात करेंगे तो मेरे पास जवाज़ है। ठीक है, ठीक कह रहे होंगे, ये अप्रोच ठीक है, बिल्कुल ठीक है। IMF के साथ जितना आप दब के बात करेंगे उतना ही वो आपको मारते जाएंगे आपके ऊपर में। तो डॉक्टर साहब सामने आप में आके डाल के बात करें, ठीक रहेंगे वो। डॉक्टर साहब इस वक्त जो सूरत हाल है मईशत की गिरावट की, उस पर वो मोर ओवर जो हुआ है वो हुआ है सैलाब, और जिसकी वजह से 30 अरब से 40 अरब डॉलर का मज़ीद हमें नुकसान हो रहा है। तो आप ये फरमाएं कि माहिर मईशत के तौर पर इसका हम इजाला किस तरह कर सकते हैं? बैरूनी दुनिया हमें जो इमदाद देगी या कर्ज़ों में हमें जो रिलीफ देगी या हमें मज़ीद कर्ज़े देगी, इस तरह से हम मईशत को संभाल पाएंगे और बहाली का काम भी कर पाएंगे, तामीर नौ का काम कर पाएंगे? देखें ये जो 2022 का जो सैलाब है ये एक ऐसे मौके पे आया है कि जहां दुनिया भी एक बहरानी कैफियत से गुजर रही है। रशिया और यूक्रेन की जंग अभी जारी है, जिसकी वजह से वहाँ यूरोप में भी बहरान आया हुआ है, एनर्जी का बहरान है, उनकी मईशत रिसेशन में चली जा रही है, उनके यहाँ जॉब्स लोगों के लॉस हो रहे हैं, बहरान मचा हुआ है दुनिया में, बहरानी कैफियत से दुनिया गुजर रही है। सही। हमारे यहाँ पर किसी और तरीके की बहरानी कैफियत है, वो सियासी बहरानी कैफियत है, और ऐसे बहरान में आ गया है सैलाब, वो अपने एक बहरान को लेकर आ गया है। तो आप देखें कि ईमानदारी की बात यह है कि जिस सैलाब को जितना अटेंशन मिलना चाहिए था जी, वो अटेंशन नहीं मिल रहा है। वो नहीं देख रहा हूँ वो अटेंशन जो मैंने जब 2005 में था, जल्जला आया था या इवन 2010 का सैलाब आया था, उसमें जो मैंने जज्बा देखा था वो जज्बा हमें नज़र नहीं आ रहा। आप खुद सोचिए कि जिस सैलाब का आप जिक्र कर रहे हैं, ऐसे सैलाब पे मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव 2 से 3 हफ्तों के लिए मुल्क से बाहर चला जाए। आपको नजर आ रहा है? मैं इसी की तरफ इशारा कर रहा हूं कि ये बहुत बदकिस्मती है कि ऐसे टाइम पे सैलाब आया है कि जिनका हाथ थामना चाहिए था, हम उस तरीके से हाथ नहीं थाम रहे हैं सिवाय फौज के। जितने भी आप देखेंगे रिलीफ ऑपरेशन हो रही है, या वो फौज है या एयरफोर्स वाले ड्रॉप कर रहे हैं हेलीकॉप्टर से चीज़ें, ये आर्मी ही जो है एज ए इंस्टीट्यूशन वो वहाँ पर लगी हुई है, आपको सिविल तो कहीं आपको नज़र नहीं आते। तो ये एक अनफॉर्चुनेट चीज़ है। अब हम जब उनको हैंडल ही नहीं कर पा रहे हैं, देखें ये कुछ दिनों में लोग भूल जाएंगे। आप कर लें। अच्छा, ये हमारे यहाँ इतनी डायनामिक्स है सियासत में। अभी जैसे आप अभी इंट्रोडक्शन में लॉन्ग मार्च शॉर्ट मार्च का जिक्र कर रहे थे, जिस दिन ये शुरू हो जाएगा
یہ آپ کے ہیڈ لائن سے بھی یہ سیلاب نیچے چلا جائے گا, اتر جائے گا. صحیح. ڈاکٹر نہیں, میرا لیکن سوال جو تھا وہ یہ تھا کہ کیا ہماری معیشت سنبھل پائے گی موجودہ حالات میں؟ اور چونکہ یہ چوتھی دفعہ وزیر خزانہ بنے ہیں جناب اسحاق ڈار, ماضی کے تجربے کی روشنی میں یہ سنبھال سکتے ہیں پاکستانی معیشت کو؟ دیکھیں, ہم معیشت کو جو ہے نا ایک آئسولیشن میں دیکھتے ہیں کہ معیشت ایک جزیرہ ہے. معیشت جزیرے میں نہیں ہے, معیشت پاکستان کی ہے, اور پاکستان مارچ کے بعد سے بند پڑا ہوا ہے. یہاں پر ایکسٹریم نیچر کا سیاسی بحران ہے. آپ سیاسی بحران کو معیشت کو الگ نہ کریں. آپ اس کو معیشت کو کہ معیشت ایک کوئی اور چیز ہے, وہ اس کو الگ سے ٹھیک کیا جائے گا, اور سیاست کوئی اور چیز ہے, اس کو الگ سے ٹھیک کیا جائے گا. ایسا نہیں ہے, یہ دونوں کا چوری دامن کے ساتھ ہے. جب تک, اس لیے ہم اکانومی کو کہتے ہیں کہ آپ کی انوائرمنٹ جو ہے وہ ٹھیک ہونی چاہیے, کیونکہ جب تک کنڈیوسو انوائرمنٹ نہیں ہوگا وہ بزنس مین آگے نہیں آئے گا اور اپنے بزنس کو ایکسپینڈ نہیں کرے گا. تو جو آپ سمجھتے ہیں کہ جس طریقے کا ڈاکٹر صاحب ایک بریف کمنٹ کر دیں, ڈاکٹر صاحب ایک بریف کمنٹ کر دیں کہ معاشی اصولوں کو جب سیاسی فیصلے انفلوئنس کرتے ہیں تو پھر معیشت کیسے بہتر ہو سکتی ہے؟ اگر ہم آئسولیٹ نہیں کرتے تو اس کا پھر کیا حل نکالا جائے؟ دیکھیں, اسی لیے تو کہتے ہیں نا کہ سیاست میں اکانومی نہیں ہوتی ہے, پولیٹیکل اکانومی ہوتی ہے. اکانومی صرف ٹیکسٹ بک کی باتیں ہوتی ہیں, یا میں جس طریقے سے اسٹوڈنٹ کو پڑھاتا ہوں وہ اکنامکس پڑھاتا ہوں. لیکن جب آپ پریکٹیکلی گورنمنٹ میں جب آپ ہوتے ہیں, صاحب اقتدار ہوتے ہیں, تو آپ کو پھر پولیٹیکل اکانومی دیکھنی پڑتی ہے. صرف کتابوں والی اکانومی سے کام نہیں چلے گا. تو جب تک کہ ایک آرگن جو ہے پالیٹکس وہ اگر ٹرموائل کا شکار ہے, تو دوسرا آرگن اکانومی جو ہے وہ اسٹیبل کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ خود سوچیں. جی ٹھیک. اس لیے اس لاک جام کو جتنی جلدی ہم اس لاک جام کو ختم کریں. مجھے بڑا افسوس ہوا ہے, میں آپ کو بتاؤں, میں اس چینل کا نام نہیں لینا چاہتا ہوں, بڑے سینئر اینکر پرسن تھے, جب میں نے کہا کہ جی اس لاک جام کو ایک ہی طریقہ ہے حل کرنے کا کہ آج آپ الیکشن کا اناؤنسمنٹ کریں, کل دیکھیں ماحول کیسا بدلے گا. تو کہتے ہیں کہ الیکشن ہوگا تو عمران خان جیت جائے گا. تو میں نے کہا کہ آپ پھر اس لیے کہ وہ جیت جائے گا تو آپ الیکشن ہی نہ کرائیں ملک میں. بہت شکریہ سر ڈاکٹر اشفاق حسن صاحب. آپ کے وقت ایک بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد آج وزیر اعظم شہباز شریف نے عمران خان پہ سنگین الزامات عائد کیے ہیں, یہاں تک کہ انہیں فراڈیا کہہ دیا, اور یہ بھی کہا کہ میں قسم اٹھا کے گیا. تو بریک کے بعد بات کرتے ہیں. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ارشاد صاحب, آج شہباز شریف صاحب کافی جارحانہ موڈ میں نظر آئے, اور انہوں نے بڑے سیدھے وار کیے عمران خان پہ. اس سے پہلے جب وہ وزیر اعظم بنے تو بہت سے ایسے بیانات تھے جو عمران خان کی جانب سے ان کے لیے داغے جاتے تھے, لیکن وہ اس کو اگنور کرتے تھے. اب یہ شہباز شریف صاحب کا جو ایگریشن ہے, باقی لوگ, مریم صاحبہ شو کرتی رہتی ہیں ایگریشن, باقی لوگ بھی کرتے رہتے ہیں, اس کی سگنیفیکنس کیا ہے؟ دیکھیے, 3 طرح کے دباؤ کا شکار ہیں میاں شہباز شریف صاحب. نمبر 1, ان پر ظاہر حکمرانی کا ایک دباؤ ہے کہ ان کی ایک جو شہرت تھی کہ جناب یہ بہت پرفارم کرتے ہیں, زبردست قسم کے مینیجر ہیں, اور ٹربل شوٹر ہیں, وہ امیج مجروح ہوا ہے. یہ ایک بہت بڑا دباؤ ہے ان پر. معیشت نہیں سنبھل پا رہی, اور معیشت سنبھالنے کے لیے ان کی اپنی ٹیم کا جو بندہ تھا اس کو نکالنا پڑا اور اسحاق ڈار کو لانا پڑا. اب جو ڈاکٹر اشفاق حسن خان صاحب باتیں کر رہے تھے, اس سے بھی تو وہ پریشان ہوں گے کہ یار مجھے اور میری ٹیم کو مہرا بنایا گیا اور اصل آدمی اس کو لانا تھا. ایک تو دباؤ ان پر یہ ہے. دوسرا دباؤ عمران خان نے ڈالا ہوا ہے, اور اگر جو باتیں چل رہی ہیں اس وقت ایوان اقتدار میں اور اسلام آباد میں, اگر وہ درست ہیں اور بظاہر وہ درست ہیں, تو اس سے بھی ان کو پریشانی ہوگی کہ مجھے سوائے بدنامی کے کیا حاصل ہوا. یعنی مجھے استعمال کیا گیا اور اس سے مجھے ذاتی طور پر سوائے اس کے کوئی فائدہ نہیں ہوا کہ میرے کیس جو ہیں وہ ختم ہو گئے. باقی تو کچھ بھی نہیں حاصل ہوا. وہ بھی ابھی پوری طرح تو ختم نہیں ہوئے, وہ کچھ ضمانتوں پہ ہیں, کچھ استثناء اور پہ اگر ہیں. حکومت کوئی ایسی آ جاتی ہے جن لوگوں کا خیال ہے کہ یہ کیس ختم ہو گئے اور ساری صورتحال وہ ہوگی, اگر عمران خان 2/3 اکثریت سے آ جاتے ہیں تو نہ صرف یہ کیس دوبارہ بحال ہو جائیں گے بلکہ نئے کیس بھی بن جائیں گے,
اور جو اپائنٹمنٹس ہیں، جو بڑے فیصلے ہیں وہ بھی ریورس ہو سکتے ہیں، یہ بھی ان پر دباؤ ہے۔ لیکن ود ان پارٹی یا ود ان فیملی بھی ان پر دباؤ ہے کہ دیکھیں نا، حمزہ شہباز صاحب کہیں نظر آتے ہیں؟ پنجاب کے صدر ہیں وہ، ابھی تک تو صدر وہی ہیں نا پنجاب کے، لیکن پنجاب کی پولیٹکس میں پرسوں جب مریم نواز صاحبہ پریس کانفرنس کر رہی تھی تو پنجاب کے پریزیڈنٹ کو وہاں ہونا چاہیے تھا، جی وہ نظر نہیں آ رہے۔ جی ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں، پنجاب کا پریزیڈنٹ، اس کا مطلب ہے کسی نے اس کو روکا ہے کہ عباس صاحب کا کردار ختم ہو گیا۔ اور یہ جو باتیں چل رہی ہیں کہ جی مریم صاحبہ جب واپس آئیں گی تو نہ صرف وہ سربراہ ہوں گی پارٹی کی، بلکہ اگلے الیکشن میں اگر میاں نواز شریف صاحب کی نااہلی ختم نہیں ہوتی، عدالتی فیصلہ ریورس نہیں ہوتا، تو وہ وزارت عظمیٰ کی امیدوار بھی باضابطہ وہی طور ہوں گے۔ پہ اب جو جانشین ہیں نواز شریف کی، وہ مریم نواز بن جائیں گی اور اس کے لیے کوششیں بھی ہو رہی ہیں۔ یہ بھی ان کے لیے بڑی پریشانی کی بات ہوگی کہ جو بھی خواہ وہ 2008 میں ہوا، واپسی کے بعد جو معاملات ٹھیک ہوئے نواز شریف صاحب کے اور 13 میں وزیر اعظم وہ بنے، تو شہباز شریف صاحب بجا طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ میری ہی محنت کا ثمر تھا۔ میاں صاحب تو گھر بیٹھے رہے پورا عرصہ۔ اچھا ارشاد صاحب، اور اب بھی اگر ان کو اقتدار بھی مل گیا ہے، لیول پلینگ فیلڈ بھی مل گئی ہے، آگے الیکشن میں بھی ان کو مواقع مل رہے ہیں، تو اس میں نواز شریف صاحب نے تو راستے بند کر دیے تھے، راستے کھولے ہیں شہباز شریف۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ خاندان کو ریلیف کا وسیلہ یہ بنے، یہ شہباز شریف۔ اچھا ایک اور لیکن ان پر دھبا یہ لگ گیا ہے کہ وہ تو کسی کام کے نہیں ہیں، اور انہوں نے معیشت بھی برباد کر دی اور سیاست بھی ہماری ختم کر دی اور ساکھ بھی تباہ ہوگی، تو یہ ظاہر ہے دباؤ کا شکار۔ خاندان کو بچانے میں بڑا کلیدی کردار ہے خاندان کو، بالکل، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ ٹھیک ہے ارشاد صاحب، پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا، آپ کا آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔